یوم پاکستان کی مناسبت سے کھیلوں کے مقابلے لاہور ریلوے اسٹیڈیم میں آئی کے او میٹسوشیما کیوکیشن کراٹے کے مقابلوں کا انعقاد بچوں کے ساتھ ساتھ مرد و خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی صدر پاکستان کراٹے آرگنائزیشن عطا بٹ کا کہنا تھا کہ مقابلے کا مقصد بچوں میں اپنا دفاع کرنا اور یوم پاکستان منانا ہے ہماری اس ٹورنامنٹ کا بھی سلوگن جو ہے پاکستان زندہ باد ہماری کوشش ہے کہ جو لوگ جن کو نیشنل لیول پہ آنے کا موقع نہیں ملتا ہم ان کو موقع دیتے ہیں کہ وہ چھوٹے بچے بڑے سب اس میں پارٹیسپیٹ کریں ننھے کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ کراٹے کے ذریعے اپنا دفاع کرنے کی صلاحیت حاصل کر رہے ہیں بہت اچھا لگ رہا ہے کہ میں اس میں پارٹیسپیٹ کیا اور مجھے بہت کانفیڈینس بھی اس سے بڑھتا ہے اور اپنا ڈیفینس بھی ہوتا ہے مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے یہ نیشنل چیمپئن شپ فائٹس ہو رہی ہیں اس پہ اپنا دفاع کرنے کے لیے اسٹوڈینٹس کو بلایا جاتا ہے یوم پاکستان کے حوالے سے کیوکیشن کراٹے کے مقابلوں میں 100 سے زائد بچوں نے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ بلال عقیل لاہور نیوز